बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 3 दिसंबर 2025 बुध का दिन और अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ वो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के हवाले से है। और क्योंकि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का जो नोटिफिकेशन है उसका मामला पिछले एक हफ्ते से लटका हुआ है कि कहीं पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो है पाकिस्तान नहीं थे, पाकिस्तान आए तो वो डायरेक्ट लाहौर चले गए। मियां नवाज शरीफ से मुलाकात, जरदारी साहब जो हैं वो पाकिस्तान से दुबई में थे और फिर वो जब पाकिस्तान आए तो सूरत हाल इस वक्त अनसर्टेनिटी की जानिब जाती हुई दिखाई दे रही थी। बिल आखिर अब जो मैं आपको खबर देने जा रहा हूं कि फैसला कुन ये वक्त है और अगले 24 घंटे इंतहाई इंतहाई इंपॉर्टेंट हैं इस रावलपिंडी और इस्लामाबाद के पावर कॉरिडोर्स की जो खबरें आ रही हैं वो आपके सामने तो रखनी है कि GHQ में अब तक की सबसे ताकतवर तरीन मुलाकात हो गई है। 2 बड़ों की मुलाकातें हुई हैं। ये 2 बड़े कौन से हैं, मुलाकात में क्या फैसला हुआ, मुलाकात में कौन कौन शरीक था जिसने इस वक्त तमाम तर सूरत हाल को वाज़ेह कर दिया है। और फिर बिल आखिर जिसकी बात हो रही थी नोटिफिकेशन की, तो वो नोटिफिकेशन जो है वो अब जारी हो गया है। फील्ड मार्शल ने बिल आखिर जो है वो बाजी पलट कर रख दी है। इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा कि इस वक्त सूरत हाल एग्जैक्टली क्या है और अगले 24 घंटों में क्या होगा। और फिर दूसरी अहम खबर है बॉर्डर से आ रही है कि भारत ने कश्मीर पर एक बहुत बड़ा हमला किया है। पाकिस्तान के हवाले से LOC पर क्या डिटेल्स हैं, LOC से कुछ इंतहाई गैर मामूली खबरें, इस पर भी बात कर रही हैं। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में आपने पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद का नारा कमेंट में जरूर करना है। जनाब, कल मकबूजा कश्मीर में एक पुल के ऊपर जो है वो एक बहुत बड़ा अटैक होता है और वो ऐसा पुल था जहां पर भारत की फौज के लिए वो लॉजिस्टिकली बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। उस पुल को कल बॉम्ब ब्लास्ट से उड़ाया गया और उसके बाद फिर ये भी खबर आई कि नामालूम अफराद ने मकबूजा कश्मीर में खड़ी उस मुकाम के ऊपर जो भारतीय फौज की गाड़ियां थी उनको जला दिया था, जिसके बाद सूरत हाल इतनी खतरनाक हुई कि क्या भारत जो है वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारियां कर रहा है, नंबर 1। दूसरा अहम सवाल के पहले दिल्ली के एयरपोर्ट पर एक अटैक होता है और फिर वो उसको साइबर हमला कहा गया था भारत की तरफ से कि ये जो हमला है पाकिस्तान की साइबर ग्रुप की तरफ से किया गया और तकरीबन 5 बड़े एयरपोर्ट्स पर भारत के 800 से ज्यादा फ्लाइट्स जो हैं उनको डिले होना पड़ा। आज फिर ये खबर आ रही है कि भारतीय एयरपोर्ट्स की जो चेक इन सिस्टम है वहां पर एक साइबर अटैक की इतलात हैं जिसकी वजह से जनाब फ्लाइट ऑपरेशन है वो डिले हुआ है। तो भारत जो है वो सब खतरनाक तरीन सूरत हाल का सामना उसको करना पड़ रहा है। और अब LOC के ऊपर जो आपको मैं खबर देने जा रहा हूं कि मकबूजा कश्मीर जो है वो हमेशा से मैदान जंग है और फिर मकबूजा कश्मीर में जो फॉल्स फ्लैग की तैयारियां हो रही हैं और भारत की जानिब से इस कश्मीर में जो अटैक हुआ, जरा खबर सुने। बाबा बनारस ये इंडियन मिलिट्री का एक्स अकाउंट है जो कि फेक अकाउंट्स के तौर पर चलाते हैं, रॉ इसको चलाती है, ऑपरेट करती है। उनकी जानिब से ये वीडियो भी जारी की गई है, ये खबर भी दी गई है कि BSF यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स इंटेलिजेंस warns of 69 एक्टिव टेररिस्ट लॉन्च पैड्स अलोंग द LOC। उन्होंने कहा कि हमारी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है 70 के करीब जो मिलिट्री टेररिस्ट ग्रुप्स हैं उनको वार्न कर दिया है कि 100 से 120 जो मिलिटेंट्स हैं, दहशतगर्द हैं, उन्होंने ये सर्दियों से आने से पहले पहले जो है वो बॉर्डर क्रॉस करने की कोशिश की, यानी कि कश्मीर में घुसने की कोशिश की। और टेरर ग्रुप्स जो हैं वो अब अपने रूट्स को शिफ्ट कर रहे हैं और वो ड्रोन्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये भारत जो है वो एक मरतबा फिर से पाकिस्तान के साथ इसको जोड़ने की कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान वाले साइड से ड्रोन्स भी अब उड़ रहे हैं, उन्होंने अपने रूट्स भी शिफ्ट कर लिए हैं और LOC के ऊपर पाकिस्तान की फौज जो है वो इन्फिल्ट्रेट करने की कोशिश कर रही है। इस तरह की खतरनाक किस्म की सिचुएशन जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन भारतीय मीडिया और रॉ के एक्स अकाउंट इस खबर को इस वजह से चला रहे हैं कि भारत एक और पहलगाम हमला करके पाकिस्तान के ऊपर ऑपरेशन सिंदूर 2.0 को लॉन्च करना चाहता है। क्योंकि इस वक्त की जो ताज़ा तरीन तफसीलात मैं आपको हर व्लॉग में बताता हूं, तो अब तो ये कंफर्म खबर आ रही है कि देखें कश्मीर के अंदर जो एक ये नया इन्होंने ड्रामा खोल दिया है। तो अब ये बॉर्डर्स के ऊपर भारतीय फौज वहां पर पहुंची हुई है LOC के ऊपर और ये अटैक की खबरें आ रही हैं। और उन्होंने कहा कि BSF ने 4 अटेम्प्ट्स जो है वो ऑलरेडी उनको जो है वो इस साल के अंदर उसको जो है वो नाकाम किया है और उसमें 8 दहशतगर्द जो है उनको मारे। ये भारतीय मीडिया जो है वो रिपोर्ट कर रहा है। दूसरी जानिब जो बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि GHQ में सबसे बड़ी और ताकतवर तरीन मुलाकात 2 बड़ों की हुई है, उसके हवाले से जरा आपको तफसीलात देता हूँ। और फिर CDF चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज जो 27वीं तरमीम हुई उसके बाद एक नया ओहदा है स्ट्रेटेजिक कमांड का ओहदा और फिर जो चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी उसका ओहदा खत्म हो गया है।
اب فیلڈ مارشل صاحب نے چیف آف ڈیفنس فورس بننا تھا, 29 نومبر کو ان کی مدت ملازمت ختم ہوتی ہے, تو اس کے بعد ظاہر ہے حکومت نے اس 27 ترمیم میں تو بہت جلدی کی, لیکن سی ڈی ایف کے نوٹیفیکیشن میں جلدی کیوں نہیں کی جا رہی ہے؟ تو یہ ایک بڑا اہم سوال تھا جو اپنی جگہ کے اوپر کھڑا ہوا تھا. کسی نے کہا, جیسے کہ ابصار عالم صاحب نے کہا کہ سب اچھا نہیں ہے, یہ دراڑ پڑ گئی ہے, اور یہ دراڑ پڑ گئی اور یہ بالکل وہی صورتحال ہے جو پچھلی دور گورنمنٹ کے اندر ہوئی تھی, دراڑ پڑی تھی, اور پہلا اب یہ شگاف جو ہے وہ اس حکومت کے اندر پڑا ہے, ان کی رخصتی کا وقت آ گیا, نمبر 1. دوسری بات یہ کہ جو منیف فاروق صاحب ہیں, وہ ان کے اسکول آف تھاٹس اور تھے, ان کی جانب سے انکشاف کیا گیا کسی بھی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے, میاں نواز شریف صاحب نے کوئی اس میں روڑا نہیں اٹکایا, بلکہ وہ تو 27ویں ترمیم کو آن کر رہے تھے, وہ پارلیمنٹ میں پہنچے, انہوں نے ووٹ بھی کاسٹ کیا, اور وہ چیف آف ڈیفنس فورس کے عہدے کے ساتھ بھی کھڑے ہوئے ہیں, جو فوجی ایکٹ میں ترمیم ہوئی ہے وہ ان کے ساتھ بھی کھڑے ہوئے ہیں, تو ان کی کسی بھی قسم کی کوئی لڑائی نہیں ہے. لیکن جو اس کے علاوہ جو دیگر جرنلسٹ ہیں وہ یہی رپورٹ کر رہے ہیں کہ صورتحال تو خراب ہے, کہ اچانک سے نواز شریف صاحب کی ری لانچنگ ہونا, پھر انہوں نے کہا کہ ہم عمران خان کو رہا کرنا چاہتے ہیں, دیگر صورتحال, اور پھر شہباز شریف کا پاکستان میں نہ ہونا این امپورٹنٹ موقع کے اوپر, یہ کچھ شک و شبہات جو ہیں وہ اس کو جنم دے رہی تھی. یہ بڑا اہم سوال ہے. لیکن اب میں آپ کو جو خبر دینے جا رہا ہوں کہ چیف آف ڈیفنس فورس کا حکومت یہ نوٹیفیکیشن جاری کوئی نہیں کر رہی. نمبر 1, اب وہ نوٹیفیکیشن جناب ہو گیا تیار, اب وہ نوٹیفیکیشن ایسے سمجھے کہ جاری ہو گیا, اور ایک بہت عظیم و شان قسم کی جو ہے وہ اتنا تقریب ہونے جا رہی ہے. ذرا خبریں سنیں, اور یہ دو بڑوں کی ملاقات کیا ہے, ذرا اس کی تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. جناب ہمارے جو کریڈیبل سورسز ہیں, میں آپ کو بڑی کنفرم خبر دے رہا ہوں, اور آپ اس خبر کو لکھ کر رکھ لیں. آپ دیکھیں گے کہ ہمارے سورسز جو ہیں وہ ٹھیک کلیم کر رہے ہیں, ہمارے جو کبوتر ہیں وہ درست خبر لے کر آئے ہیں. خبر میں اگر آپ کو دے دیتا ہوں کہ جو جوائنٹ فورسز گارڈ ہے, ان کی جانب سے جی ایچ کیو میں جو اسلامی پریڈ ہے اس کی جامع ریہرسل مکمل کر لی گئی ہے. جو ریہرسل ہو رہی تھی کہ ظاہر چیف آف ڈیفنس فورس کا عہدہ, اور یہ 5 سٹار جرنیل پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار آپ کو دیکھنے کو ملے. اب ان کو یہ ایک تو گارڈ آف آنر آپ ایسے کہیں کہ سادہ الفاظ میں وہ ہوگا, اور اسلامی پریڈ دی جائے گی, اور خصوصی ایک تقریب رکھی جائے گی چیف آف ڈیفنس فورس کے حوالے سے, چاہے یہ ایوان صدر کے اندر ہو یا جی ایچ کیو کے اندر ہو, اس پر بات ہو سکتی ہے. لیکن خبر آ رہی ہے کہ اس کی ایک تو ریہرسل مکمل کر لی گئی ہے, اور ان کی تقریب جو ہے خصوصی طور پر وہ جلد ہونے جا رہی ہے, کل ہو, پرسوں ہو, یا 1-2 دن کے اندر ہو جائے, یہ ضرور ہوگی, اور یہ منعقد کیے جانے کا امکان پیدا ہو چکا ہے, جو ہمارے ذرائع کی جانب سے اس وقت کلیم کیا گیا ہے. ہمارے کبوتر نے ہمیں جو خبر دی ہے کہ چیف آف ڈیفنس فورس کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ جناب اب تیار ہو گیا ہے. ظاہر ہے اسی وجہ سے اس کی تقریب کا آغاز ہوا ہے, اور یہ تقریب آج کل کے اندر جو ہے وہ منعقد ہو جائے گی, اور یہ نوٹیفیکیشن کل پرسوں تک جو ہے وہ جب جاری ہوگا تو اس کے فوری بعد فیلڈ مارشل صاحب جو ہے ان کو چیف آف ڈیفنس فورس بنایا جائے گا, اور پھر جو اسٹریٹجک کمانڈ کا عہدہ ہے وہ کس کو ملنا ہے, وائس چیف آف آرمی اسٹاف ہوں گے یا نہیں ہوں گے, اس کے بعد چیزیں کلیئر ہوں گی. ابھی تک جو ہے وہ روڈ پہ اب نظر نہیں آ رہا, لیکن سی ڈی ایف کا نوٹیفیکیشن جس کے اوپر بڑی عام باتیں ہو رہی تھیں وہ جناب ہو گیا ہے. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کیسے ہوا ہے, ذرا اس کی خبر بھی سن لیں کہ 2 بڑوں کی ملاقات ہوئی ہے. آج جو لیفٹیننٹ جنرل ہے فہد بن سعود الجوہانی, یہ رائل سعودی لینڈ فورسز کے کمانڈر ہیں, یہ پاکستان آئے ہیں, سعودی عرب کے بڑے اہم ترین جرنیلوں میں سے ان کا شمار ہوتا ہے. ان کی آج ملاقات ہوئی فیلڈ مارشل جناب عاصم منیر صاحب کے ساتھ جی ایچ کیو کے اندر. یہ ملاقات کی ٹائمنگز بہت امپورٹنٹ ہیں, اس وقت یہ ملاقات ہو رہی ہے کیونکہ سعودی عرب کا بڑا اہم ترین کردار ہوتا ہے. جب آرمی چیف کی تعیناتی ہو رہی تھی تو اس وقت بھی سعودی عرب آن بورڈ ہوا تھا, تو اب بھی سعودی عرب جو ہے وہ آن بورڈ ہے, اور سعودی عرب کی منشا کے ساتھ ہی یہ چیف آف ڈیفنس فورس کی جو ہے وہ تعیناتی ہو رہی ہے, کیونکہ یہ جو ڈیفنس پیکٹ پاکستان کا اور سعودی عرب کا ہوا ہے اس کے حوالے سے بھی اس کو بہت امپورٹنٹ کہا جا رہا ہے. تو اب سعودی عرب جو ہے بیسیکلی اس نوٹیفیکیشن کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, اور اس ملاقات کے بعد جو ہے وہ پکچر بڑی کلیئر ہو گئی ہے کہ اب آپ جو ہے وہ نوٹیفیکیشن کو نہیں روک سکتے, یہ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آ کر رہے گا. فیصل واڑا صاحب نے بھی اپنی آج ٹویٹ کرنا دھمکی دے دی ہے کہ جو نوٹیفیکیشن نہیں دے رہے نا وہ ذرا تیاری پکڑیں, اور وہ رول کر کے اس کو حلق سے نکلیں گے. اب یہ صورتحال یعنی کہ بات اتنی غصے کے اندر ہے, اور اس میٹنگ کے اندر میوچل انٹرسٹ کے اوپر بات ہوئی ہے. جو یہ 2 بڑوں کی ملاقات تھی, اور یہ ہائی لیول جرنیل پاکستان آئے تھے سعودی عرب کے, ان کے میوچل انٹرسٹ کے اوپر بات ہوئی, ریجنل سیکورٹی کے اوپر بات ہوئی, اور بائیلیٹرل ڈیفنس کوآپریشن کے اوپر بھی چیزیں وہ ڈسکس ہوئی ہیں. اور اس کو تمام تر جو ڈیفنس جرنلسٹ ہیں, جو ڈیفنس کو کور کرنے والے یا آئی ایس پی آر کی بیٹ کرنے والے ہیں, اس کو بہت اہم ترین ملاقات تصور کر رہے ہیں کہ بہت امپورٹنٹ میٹنگ ہے.
اور اس ملاقات کے اندر ڈیفینیٹلی آپ نے ڈیفنس پیکٹ کو جو ہے وہ جناب اس کو ڈسکس کیا ہوگا. لیکن میں جو آپ کو بتا رہا ہوں کہ صورتحال اس وقت بہت امپورٹنٹ ہوتی چلی جا رہی ہے کہ جناب اس کے اندر ڈی جی آئی ایس آئی بھی موجود تھے ملاقات میں, وہ وہاں بیٹھے ہوئے تھے. اس کے علاوہ اور جرنیل بھی تھے, سعودی عرب کی طرف سے بھی کچھ لوگ موجود تھے. تو چیزیں جو ہیں وہ ڈسکس ہوئی ہیں, جس کے بعد اب حکومت کو واضح طور پر پیغام دے دیا گیا ہے کہ ذرا آپ روک سکتے ہیں تو روک لیں. تو اب آپ کا باپ بھی اس نوٹیفیکیشن کو نہیں روک سکتا. یہ گورنمنٹ کو یہ جناب فیصل واڑہ کی طرف سے ایک پیغام جو ہے وہ دے دیا گیا. تو یہ ایک پکچر تھی چیف آف ڈیفنس فورس کے نوٹیفیکیشن کے حوالے سے. ذرا میں نے بہتر سمجھا کہ آپ تک یہ خبر دینی چاہیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور سننا اپنے لازمی حلق نے اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.